بلکہ میں نے تمہیں ایسے واقعات سے روشناس کیا ہے جو پہلے امتوں کے اوپر ہو چکے ہیں، جو پہلے نبیوں کے ساتھ ہو چکے ہیں۔ میں کل صبح ایک عرض کر رہا تھا لاؤڈ اسپیکر کے اندر، میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا آج ہمارا دل قرآن پڑھنے کے لیے کیوں نہیں کرتا۔ پہلی بات، ہمارا دل کیوں نہیں کرتا قرآن کی تلاوت کے لیے؟ بلکہ قرآن کا معنی تو یہ ہے کہ سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب، مگر ہمارا اس طرح کا جواب کیوں نہیں ہے؟ میں نے اپنی کتاب کے اندر لکھا ہے کہ قرآن ایک میگنیٹ کی طرح، اگر کسی کے دل میں ابھی رائے کے دانے کے برابر ایمان موجود ہے، ایمان اگر کسی کے دل میں ابھی موجود ہے، یا ابھی اس کا جو روح ہے وہ رسنا نہیں ہوئی، روح ابھی سوتا ہے، مردہ بھی روح نہیں ہوئی، اس کا دل اس کتاب کی طرف پڑھنے کو کرے، جب ایک مرتبہ بندہ پڑھتا ہے نا، پھر خدا کی قسم یہ اپنی طرف کھینچنے کی کوشش کرتی ہے۔ میں نے عرصہ اعتراض پہلے اعلانات بھی کیے کہ بھائی بڑوں کے لیے ایک کلاس رکھی جا رہی ہے، اگر وہ قرآن سیکھنا چاہے تو وہ سیکھ سکتا ہے، مگر ہم تو بہت بڑے عالم کی نکلے، ہم سے زیادہ کوئی جانے والے تو منشا قرآن کیا ہے، وہ کتاب کیا ہے؟ کہ مجھے اللہ فرماتا ہے نہ ہم نے اس کتاب کو نازل فرمایا، ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں، بلکہ ایک دوسری جگہ بھی آتا ہے، بلکہ منشا قرآن یہ ہے کہ جب بندہ اس کے طرف رجوان کرتا ہے تو پھر خدا کی قسم باقی ہم گائی جیسے لے لیں، کوئی اور کتاب لے لو لے لیں، ایک مرتبہ پڑھے دوسری مرتبہ پڑھنے کو دل نہیں کرے، حقیقت دوسری مرتبہ اس کتاب کو پڑھنے کو دل نہیں کرے گا۔ جب ہم اس کتاب کو ایک دفعہ پڑھے تو دل کرے گا یار ایک دفعہ میں ترجمے کے ساتھ بھی پڑھ لوں، جب ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے پھر دل کرے گا یار میں اس کی تفسیر بھی سیکھوں، یہ کہتا کیا ہے؟ یہ واحد ایسی ایک کتاب ہے ہمارے رجوان نہیں ہے۔ میں شروع میں ابھی بات کر رہا تھا کہ اگر کسی کے دل میں یا اگر وہ ابھی سنتا ہے مولا نہیں مانے تو پھر اس کی طرف اللہ دوسروں کو اس کی خدمت کا موقع بھی نہیں دیتے، یہ بھی بات میرے یاد رکھنا۔ حضرت امام احمد بن حنبل ایک دور کے اندر قرآن کو بدلنے کا اثر بنایا گیا کہ ہم کتاب کو چینج کر لیتے ہیں، یہودیوں کی سازشیں تھیں۔ اب وہ یہودی جو تھے نا وہ ایک قصبے میں چلے گئے، گاؤں میں گئے، اس گاؤں میں گئے جہاں کوئی پڑھا لکھا نہیں تھا، جائے جائے سارے سارے جائے جائے، میں کہتا ہوں ہمارے جلال آباد میں آ جاتا ہے تو ہمارے جلال آباد نے ان کی ماں میں ہاں ملا دیا۔ میں بات سے نہیں کٹ بات سے نہیں کر رہا ہوں، کیوں بھائی کیوں بھائی؟ وہ ایک قصبے میں گئے نا تو انہوں نے جا کے ایک بکریاں چرانے والے لیبر کو بولا اور اس سے کہنے لگے کہ یار کیسی کتاب ہے، آیت آیت سے مل رہی ہے، کوئی صورتیں صورتوں سے مل رہی ہیں، ایسا کرتے ہیں کہ اس کتاب مشاہدہ بنا رہے ہیں جو دو مرتبہ تین مرتبہ آیت انہیں نکال دیتے ہیں، جو دو مرتبہ یا تین مرتبہ ان کو نکال کے نہ دینا۔ اب وہ بہت دور ہوا نہ جاننے پا رہے جائے، وہ کہنے لگا کہ اچھا یاد مجھے تمہیں یہ بات بتا، تو کتاب کی بات کر رہا ہے، تیرے دو ہاتھ ہیں وہ فارغ ہے، ایک کو کاٹ تمہارے ایک کو نکال دیتا ہے، فضول ہے ہاتھ ہے، تیرے دو ٹانگیں ایک ٹانگ بھی نکال دیتا ہے، دو آنکھیں ایک آنکھ بھی نکال دیتا ہے، یہ فضول ہے نا، تو کہہ رہا ہے کہ قرآن میں دو دو مرتبہ چار چار مرتبہ جو آئے تھے نکال دیتا ہے،
اب وہ سمجھ گیا، وہ سمجھ گیا جب اس بندے سے ہمارا وعدہ نہیں پا دیا تو اس دور اور اس دین کے عالموں کے ساتھ ہم کیا مطالبہ کر سکتے ہیں؟ تو قرآن کو بدلنے کی سازشیں جب کی گئی ہیں اس وقت عزت ہے تین عالم دین کی بنی، تو بادشاہ وقت نے مارنے کی جب دھمکی دی اس وقت دو اور بیٹھ گئے، ایک واحد امام احمد بن حنبل کھڑے ہو گئے، واحد حضرت امام احمد بن حنبل آج سعودی عربیہ والے جن کا وامسلک چل رہا ہے، جن کا واسطہ چل رہا ہے، قربان دے انہوں نے اپنا تن من سمجھ قربان کر دیا، کس کی خاطر؟ قرآن کی خاطر، آج ان کا نام بھی زندہ ان کا تخصص بھی زندہ ہے۔ اس وقت بادشاہ وقت نے کوڑے مار مار کے شہید کر دیا تھا، کوڑے مار مار کے شہید کر دیا تھا، کس کی خاطر آپ نے آپ اٹھائے تھے؟ قرآن کی بات کر، آج ہم نے اس کی کتاب کی قدر ہمارے درمیان سے اٹھ گئی، ہمیں تو قدر ہی نہیں پتا اس کتاب کی کیا ہے۔ ایک ایک آیت کے لیے صحابہ کرام اپنی جانیں قربان کر دیا کرتے تھے کہ ہمیں وہ آیت ہو، آج میں کتاب کی سہولت کے مل گئی ہم پڑھتے ہیں۔ تو خیر منشاء قرآن تو یہ ہے، اب حضور علیہ السلام جس طرح آج کے دور کے اندر ایک عالم اٹھتا ہے وہ اپنا مسئلہ ظاہر کرنے کے لیے ہوگا، تب مجھ سے بڑا تو عالم ہو ہی نہیں سکتا ہے، میں تو بہت بڑا پیر ہوں، اب پیروں کی پیر کے ساتھ نہیں بنتے، مریدوں کی مرید کے ساتھ نہیں بنتی۔ اسی طرح سے جب حضور علیہ السلام نے اعلان نبوت فرمایا اس وقت کے بڑے بڑے قداور وہ جو غیر اللہ کے نام پہ کھانے والے اب حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں چلے آئے اور آ کے حضور سے کہتے ہیں، یا اے نبی آپ ہمیں یہ تو بتائیں، اب ان کو یہ بات تو برداشت ہی نہیں ہو رہی تھی کہ ایک بندہ ہمارے درمیان سے اٹھتا ہے وہ نبی ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے، ہم سالوں سے یہاں رہ رہے ہیں، اب وہ کھاتا بھی ہمارے طرح کا ہے پیتا بھی ہے۔ اب انہوں نے کہا کہ بنی اسرائیل کے ایک بندے کا میں واقعہ سنائے، جناب حضرت یوسف علیہ السلام کس طرح مصر گئے، وہ واقعہ سننا چاہ رہے تھے تو مصر میں کس طرح گئے۔ اب انہوں نے یہ سوال آپ کرنے شروع کر دیا، اب آپس میں بات کرتے ہیں کہ یہ جو آدمی ہے یہ نبی ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، نہ تو یہ کسی کالج یونیورسٹی کہیں پڑھا ہے، ہمارے درمیان ہی رہا ہے، نہ اس نے یوسف علیہ السلام کی کسی کتاب کا مطالعہ کیا ہے، نہ یہ پڑھا ہوا ہے، نہ دیکھا ہوا ہے، نہ اسے یوسف کا پتہ، نہ اسے یعقوب کا پتہ، بھی کیا اس طرح ان قسموں کے واقعات رونما ہوا۔ اب انہوں نے کہا کہ جب اسے اس سوال کا جواب نہیں آئے گا تو ہم اس یہ جو نبی ہونے کا دعویٰ کرتا ہے نا ہم اسے چلنے کے قابل نہیں چھوڑیں گے، یہ مکے کی گلیوں میں چلنے کے قابل نہیں چھوڑیں گے، ہم اسے شرمندہ کر دیں گے۔ بڑے مجمع میں انہوں نے سوال کر دیا، تو اب خال حضور علیہ السلام و سلام خاموش ہو گئے، وما ینتی کوانی کا آباد فرمایا جن کے آج یہ جو
اہل حدیث حضرات ان کے فالوور ہیں. دوسری جو شخصیت ہے ابن العربی, انہیں اشیخ کے رہے تو بجانے ہیں. اشیخ یعنی کہ تین شیخ ابن العربی. وہ شخص ایسا ہے کہ جس نے یہ قرآن کے اندر یہ حروف مقطعات کیا علی فلام میم کاف یا عین صاد طاسین ہا میم نون کاف علی فلام میم صاد, یہ جو حروف مقطعات ہیں کہ اس شخص نے علیحدہ کیا. یہ جو حروف مقطعات ہیں اس کا ترجمہ اور معنی اللہ جانتا ہے, اس کا رسول جانتا ہے. مگر اس وقت مکے کے ان ظالموں نے, بدبختوں نے حضور سے سوال کیا تو حضور کہتے ہیں کہ مولا اب میں کیا کروں, میں تو نہ کسی مدرسے میں گیا ہوں, نہ میں نے کوئی کتاب کا مطالعہ کیا ہے, نہ میں پڑھا ہوا ہوں, نہ میں لکھا ہوا ہوں, میں تو نہیں جانتا. اب انہوں نے یوسف کے بارے میں پوچھا ہے وہ یوسف کون تھا, اب انہوں نے پوچھا ہے کہ وہ مصر میں کس طرح گئے, مولا میں تو نہیں جانتا. اب مولا یہ سوال کرتے یعقوب علیہ السلام, میں مولا اسے نہیں جانتا وہ یعقوب کون تھا. اب انہوں نے یہ سوال کر دیا ہے, اب مولا میں کیا کرنا. بلکہ ایک مرتبہ تو حضور علیہ السلام و السلام سے سوال کر رہے ہیں, ام جمیل آپ کے سوال کرتی ہے, حضور علیہ السلام و السلام نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی اور حضور کی آنکھوں میں آنسو نکلنے لگے. اس وقت خالق رب لم یزل نے اعلان فرمایا تھا لم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظهرک ورفعنا لک ذکرک. محبوب ہم نے تیرے سینے کو اس طرح بنا دیا کہ یہ جو باتیں کر رہے تجھے برداشت کرا چکے. انہوں نے سوال کر رہے تھے کہ ہمیں بتائیے تو صحیح وہ یوسف کون ہے, ان کا ہمیں بتائیے تو صحیح. تو اس وقت خالق رب لم یزل نے اعلان فرمایا الف لام را. اگلا جملہ فرمایا تلک آیات الکتاب المبین. تلک آیات الکتاب المبین. اب محبوب تو پریشان نہ ہو جا, میں رب جب تو خاموش ہوا میں نہیں چاہتا تھا کہ اب تو ایسے بول. اب محبوب انہوں نے سوال کیا ہے, اب تو ذرا بولنا شروع کر دے, اب یہ بدبختوں کی باتیں خاموش ہو جائیں گی. اب محبوب تو پریشان نہ ہو, اب یہ اب انہیں پتہ چلے گا کہ قرآن کہتا کیا ہے, اب انہیں یہ باتیں سننا پڑے گی اس کتاب میں جو لکھی ہوئی, اب انہیں یہ باتیں سننا پڑے گی, اب یہ برداشت کریں گے, اب انہیں یہ بھی پتا چلے گا حرام کیا ہے, حلال کو بھی نماز اپنی نام کے اندر حلال کیا چیز ہے, جائز ناجائز اچھی بری بات میں ساری افواہیں. جب انہوں نے تمہیں بولنے پہ مجبور کر دیا ہے, جب تو خاموش تھا تو ٹھیک تھا, اب جب تمہیں انہوں نے بولنے پہ مجبور کر دیا ہے اب تو بولتا ہے, آپ انہیں سمجھ آئے گی کہ محبوب کہتا کیا ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ. اب انہیں یہ ساری باتیں اب سنا ذرا, حرام کا بھی انہیں بتا کہ یہ حرام چیزیں ہیں, حلال کا بھی انہیں واضح کر کے یہ حلال چیزیں ہیں. تو عزیز آنے محترم یا محبوب کے ایک جملہ بھی تمہیں بتاتا چلا جاؤں. چند دن پہلے سیدنا حضرت اس حضرت ابو بکر صدیق علیہ اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ رسالت میں انہوں نے گستاخی کی ہے. اہل تشریف حضرات میں نے ان سے سوال یہ ہے کہ اکثر مکالمہ کہتے ہیں کہ کربلا کی وادی جو ہے جہاں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی آپ جلوہ فروز ہیں, وہاں ارد گرد ساری جنت ہے, کوئی بھی وہاں چلا جاتا ہے وہ اسی وقت جنت میں آ گیا. اب میں ان سے سوال کرتا ہوں, میرا
اگر امام حسین کے ارد گرد 3 میل جنت ہے جس کے صدقے حضرت حسین ابن علی کو یہ مقام ملا ہے, اس رسول کے ارد گرد تو 6 میل ہونے چاہیے, 6 میل تو ہونے چاہیے. اگر حسین کے آس پاس 3 میل جنت ہے تو پھر جہاں حضور جلوہ سے بولے وہاں تو 6 میل ہونے چاہیے. اور یار یہ تو بتاؤ کہ جس محبوب نے صدیق کو اپنے ساتھ سلایا ہوا ہے اسے تو بدبخت ہو, کفر کے اس پہ فتوے لگا رہے ہیں, ظالموں اس کے اوپر فتوے لگا رہے ہیں, تمہارا ایمان کہاں چلا گیا. میں ابھی تھوڑی دیر پہلے حدیث مبارکہ کی تلاوت کر رہا تھا, حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں وہ وقت آئے گا جب میرے صحابہ کو کہانیاں نہیں کہا رہی ہوں گی, اس وقت دیکھنا, اس وقت دیکھ لینا کہ جب عالم بھی خاموش ہو جائے اور مخلوق بھی خاموش ہو جائے پھر دیکھنا اللہ کا عذاب کہاں فرمانے والا ہے. اب انتظار کرو, ہم سوشل میڈیا سارے استعمال کرتے ہیں, ہم نے کوئی ایکشن لیا نہیں یار. وہ غازی مختار قادری اور وہ اور شخصیت ادنا سی شخصیت ہو گئی جنہوں نے اتنے بڑے کام سر انجام دیا, عرصہ دراز کے بعد آج بھی ان کے نام زندہ ہے. اللہ خالق رب کائنات نے فرمایا کہ محبوب اب ذرا پریشان نہ ہو جا, اب تو ذرا ان سے باتیں کرتا جا, اب محبوب تیرا ذکر بھی میں کروں گا, ساتھ ساتھ ان نبیوں کے بھی ذکر کروں گا, ان کے تذکرات بھی کروں گا. منشا ہے حضرت یوسف علیہ السلام کو سلام قرآن دے, ایک ایسی شخصیت ہے جن کا قرآن کے اندر پوری صورت اللہ خالق رب کائنات نے نازل کیا. تو پھر سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ نسبت کا تعلق ہوتا ہے. وہ جس طرح کہتے ہیں غم عاشقی سے پہلے مجھے کون جانتا تھا, غم عاشقی سے پہلے مجھے کون جانتا تھا, میں تو بازاروں کے اندر ڈھونڈنے والا ہوں. نسبت نسبت حضرت جناب یوسف علیہ السلام و سلام کی نسبت احسن القصص بما اوحينا اليك هذا القران, احسن القصص احسن کہ واقعوں میں سے سب سے خوبصورت واقع, احسن خوبصورت قصص واقع خوبصورت واقع بن جاتا ہے. اب اندازہ لگائیے گا کہ جب یوسف علیہ اب القران کے اندر حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ نہ ہوتا تو ہمیں کیسا کیسے پتا چلتا کہ یوسف کے ساتھ کیا کچھ ہوا تھا. جس طرح باقی انبیاء علیہ السلام گزرے ہیں جن کا قرآن میں ذکر موجود ہے, ہم انہیں تو جانتے ہیں ان کے ساتھ یہ ہوا, کچھ ایسے بھی اولیاء انبیاء صالحین ہیں جن کا قرآن کے اندر ذکر نہیں ہے مگر ہمیں تاریخ تھوڑی سی ہوتی بتا دیتی ہے کہ یہ واقعہ ان کے ساتھ بھی ایسے ہوا تھا. تو میں بتا رہا تھا نسبت احسن القصص بما اوحينا اليك هذا القران, جب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی نسبت قرآن کے ساتھ ہے تو پھر واقعہ خوبصورت کیسے نہ ہو جائے. اسی طرح میرے بھائی جب نسبت حضرت ابو بکر کی نسبت حضور کے ساتھ ہوئی, ابو بکر تھا کون جانتا تھا ابو بکر کو, جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا غلام بنا تو صدیق اکبر بن گیا, عمر تھا میرے حضور فرماتے ہیں کہ فاروق اعظم, عمر جب ایمان لائے تو اسلام پر ایک عروج آیا, عروج کی سنداز میں آیا جب جناب فاروق اعظم ایمان لے کے آئے. یہ بھی ایک بہت بڑی تاریخ کا واقعہ ہے, فاروق اعظم ایمان لے کے آئے اور آپ اندازہ لگائیں اس وقت صحابہ اور حضور چھپ چھپ کے نمازیں پڑھتے تھے,
اور تبلیغ کرتے تو چھپ چھپ کے ایک کے گھر میں جاتے چھپ کے جاتے اور اسے دعوت دیتے. جب فاروق اعظم ایمان لے کے آئے اس وقت نماز عصر کا وقت ہوا, اذان ہوئی تو اس وقت جناب فاروق اعظم کہتے ہیں یا رسول اللہ میرے ہوتے ہوئے عمر کے ہوتے ہوئے نماز چھوڑ کے اب جناب فاروق اعظم آگے چل رہے ہیں ہمارے لوگ پیچھے آ رہے ہیں. تو فاروق اعظم اعلان کر رہے ہیں مکے والوں ذرا باہر تو نکلو, اب میرے نبی کا رہی ذرا رستہ تو روکو میں تمہیں بتاتا ہوں. اس وقت مکہ کے اندر پہلی نماز حضور نے جماعت کروائی اور صحابہ پیچھے جماعت پڑھا نماز پڑھ رہے ہیں. جناب فاروق اعظم آئے تلوار لے کے کھڑے, آؤ ذرا میرے محبوب کا رستہ روکو میں تمہیں بتاتا ہوں. یہ تھا حضرت عثمان غنی. دو دنیا میں دو غنی اپنی گزرے, ایک اللہ غنی اور دوسرا عثمان غنی. اتنا مال تھا قربان جائیے حضور اعلان فرماتے ایک دو چار پانچ اونٹ نہیں بلکہ کبھی سو اونٹ, پھر خالی اونٹ نہیں خالی اونٹ لا کے حضور کی بارگاہ میں دیتے ہوئے نہیں ہے, سو اونٹ دیتے ہوئے کوئی مار سے لدے ہوئے لا کے حضور کی بارگاہ میں دیتے ہوتے یا رسول اللہ آپ نے آمین انہوں نے آپ کی طرف کو میرا آگیا. حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم انہیں کون جانتا, جب غلامی رسول میں آئے تو پھر شیر خدا بن گئے. پہلی چیز تو یہ کہ غلامی نسبت کا قابل اٹھانا, جب نسبت معصوم مضبوط تھی تو پھر شیر خدا بن گیا. حضرت بلال کو کون جانتا, اونٹ موٹے رنگ سیاہ غلام ابن غلام, پھر کبھی کسی نے خریدا بکتا بکاتا کون جانتا بلال کو. جب حضور کا کلمہ پڑھ لیا تو صرف کلمہ نہیں پڑھا, ایک تو ہوتا ہے نا ہماری بیویاں کھڑا خرید کی پہلے اب تو وہ فریزر آ گیا تو فلانا پہلے کھڑے ہوتے تھے گھروں کے اندر بیویاں خریدنے کے لیے, جب کسی ایسے شخص کے پاس جاتی خریدنے کے لیے تو گلے کو ٹھوک کے دیکھتے کہیں کچا تو نہیں پکا ہوا ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم اس کے اندر پانی ڈالیں تو سارا پانی گر جائے. ٹھوک بجا کے دیکھتے کہ یہ پکا ہوا تو ہے, پھر اللہ خال کے والے کائنات نے ملا لے ہمشی کو بھی ٹھوک بجا کے دیکھتے کہیں کچا تو نہیں ہے, کہیں اس کا ایمان کمزور تو نہیں ہے, ایمان اس کا مضبوط تو ہے. پھر ٹھوک بجانے کا انداز دیکھ کے آپ نے مختلف ادوار کے اندر کتابوں کے اندر پڑھا ہوا ہے کہ آپ کو ہتھی ریت میں لٹایا جاتا ہے, منہ کے اندر انگارے ڈال دیے جاتے ہیں, انگاروں پہ آپ کو پیدل چلایا جاتا ہے, یہاں تک کہ پورا جسم زخمی زخمی ہو گیا, آپ پر کوڑے پسے برسائے جاتے ہیں, آپ کو سزائیں دی جاتی ہیں, ادھر آپ کو سزا دی جاتی ہے, ادھر اللہ خالق کے رب کائنات بلال کو محبوب کا دیدار کروا دیتے ہیں. نسبت ایمان